बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपके खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, आज मेरे पास एक बड़ी तहलका खेज, बड़ी अहम और बड़ी ही खौफनाक खबर है, लेकिन आपको इस खबर के मंजरजात जानने के लिए वीडियो को आखिरी दम तक देखना पड़ेगा। 12 या 10 मिनट की ये वीडियो है। जब आप ये वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि लोग कितने जालिम हो चुके हैं और अब क्या इरादे बांधे जा रहे हैं और क्या करने जा रहे हैं। खबर शायान अली के मुताबिक है, उनकी जिंदगी को खतरे के मुताबिक है, लेकिन ये खबर मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा कि असल मामला क्या है और शायान अली के पीछे कौन लोग पड़ गए हैं और अब आगे जाकर क्या होने वाला है। इससे पहले कि मैं इन खबरों की तरफ चलूं, खबरें और भी हैं। आप जानते हैं कि फलस्तीन ने इसराइल पर हमास की निगरानी में भरपूर हमला किया हुआ है, नाको चने चबाए हुए हैं और एड़ियां नाक रेगड़ने पर मजबूर कर दिया हुआ है। यूं लगता है कि अब वो वक्त आने वाला है कि जब मुसलमानों की बालादस्ती होगी और पूरी दुनिया में मुसलमानों की हुक्मरानी होने का इम्कान जो कुरान में जाहिर किया गया है पूरा होने का वक्त आ गया है। नाज़रीन, इसके साथ साथ एक बड़ी मजे की, बड़ी दिलचस्प और आपकी दिलचस्पी की खबर है कि पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप के एक अहम तरीन मैच में श्रीलंका को हरा दिया है। मैच बड़ा अहम था, बड़ा ही टफ था, लेकिन पाकिस्तान के एक दो बैट्समैन जो क्रीज पर अड़ गए, उन्होंने श्रीलंकन बॉलर्स के धुएं उड़ा दिए और जब धुएं उड़ाए तो फिर मैच जीत कर फतह के शादियाने बजाते हुए स्टेडियम में अपने ड्रेसिंग रूम में चले गए। बड़ा दिलचस्प मैच था, अच्छी क्रिकेट खेलने को मिली, लोगों ने एंजॉय किया, दोनों तरफ के लोगों ने एंजॉय किया। तमाशाई भी बड़े जो है वो दिलचस्प और क्रिकेट से मोहब्बत करने वाले थे, उन्होंने भी जो है दिल भर कर सबको दाद दी। तो नाजरीन, एक और खबर है, एक और वीडियो है जो तेजी से वायरल हो चुकी है और लाखों करोड़ों लोगों ने उसको देख लिया है। उसके बारे में भी अभी बात करनी है और वो वीडियो किसकी है और कौन उस वीडियो को रिलीज कर रहा है, किस मकसद के लिए रिलीज कर रहा है। ये एक बड़ी खबर है जो अभी तक किसी टीवी चैनल ने नशर नहीं की। जी हाँ, वीडियो है इलेक्शन कमिश्नर की, वफाकी इलेक्शन कमिश्नर की वीडियो के सामने आने के बारे में जराए बता रहे हैं और ये भी कहा जा रहा है कि अगर उन्होंने इलेक्शन कराने या इलेक्शन ना कराने के सिलसिले में किसी किस्म की बात मानने से इनकार किया तो बगैर कपड़ों के उनके जिस्म को बरसरे आम लटका दिया जाएगा, यानी कि दूसरे लफ्जों में वीडियो रिलीज कर दी जाएगी जिसमें वो कपड़े नहीं पहने होंगे बल्कि शायद बिस्तर की चादर लपेटे होंगे। तो नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ा थ्रेड आ रहा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत की जानिब से कि इस मौके पर अगर जो राजा साहब हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उन्होंने कोई हैंकी फैंकी की तो फिर उनको और उनके खानदान को कान बच्चा कोलू कर दिया जाएगा। अब जो लोग पंजाबी नहीं समझते उनके लिए कान बच्चा कोलू करना है यानी मुकम्मल तौर पर खत्म कर दिया जाएगा। एक तो ये बात मैंने आपको बताई, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है और ऐसा हो सकता है क्योंकि जो लोग अपने मजदूरों को भट्टियों में फेंकते रहे हैं अब वो इक्तदार को हासिल करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ जैसा कि मैंने आपको प्रोग्राम के पहले हिस्से में बताया था कि शायान अली पर एक कातलाना हमला करने की कोशिश की जा रही है, उसके लिए मनसूबाबंदी कर ली गई है। हमारे जराए ने ये बताया कि इस मनसूबाबंदी में कुछ लोग तो वही हैं जो अरशद शरीफ के कत्ल के सिलसिले में बकौल जनाब सैयद वो जो शाह साहब हैं तस्नीम हैदर साहब, वो मुलव्वस से और प्लानिंग की जा रही थी शूटर को मंगाने की। अब फिर वही लोग मुलव्वस हैं। एक बंदा जो है उसका तल्लक मैं अभी आपको बता देता हूँ, बड़ी खबर है, साउथ अफ्रीका से है और उसका नाम है काका। काके को भी शामिल किया जा रहा है और ये काके को शामिल करने में अंजुम चौधरी का किरदार है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का यूथ विंग का सदर है बरतानिया का। वो भी काके से राब्ते में है और काके को इस मामले में मुलव्वस करके एक बहुत बड़ा प्लान बनाया जा रहा है जिसके तहत मासूम नौजवान जो कि जद्दोजहद कर रहा है जमहूरियत के लिए, लूटर्स को पाकिस्तान वापस जाने के लिए कह रहा है, उस पर कातलाना हमला किया जाएगा। लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर अभी ये प्लान जो है उसको रोका गया है
کیونکہ میاں بیمار شریف پاکستان جا رہے ہیں اور پاکستان جا کے اس کا رد عمل دیکھنا چاہتے ہیں۔ اگر تو رد عمل ان کے یعنی مرضی کے مطابق ہوا تو پھر شاید اس پلان کو پایا تکمیل تک پہنچایا جائے۔ فی الحال منصوبہ تیار ہو گیا ہے، نمبر لگ گئے، فائل اور ہر چیز، ریڈ کہاں لگنا ہے، بلو کہاں لگنا ہے، یہ سارا منصوبہ۔ اور یہ خبر جو میں آپ کو دے رہا ہوں، یہ کوئی ٹی وی چینل نہیں چلائے گا، کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہ یہ ٹی وی چینل چلائے، کیونکہ اب میاں بیمار شریف پاکستان جانے والے ہیں اور پاکستان ان کی حکومت بھی ایک قسم کی انہی کی حکومت ہے، تو کوئی اتنا بڑا رسک نہیں لے گا کہ اس خبر کو چلائے۔ لیکن میں چونکہ خانہ کعبہ سے اللہ کے گھر میں اور محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پر حاضری دے کر آیا ہوں، لہٰذا میں پوری جرت، پوری ہمت، پوری دلیری کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ شایان علی کو قتل کرنے کا منصوبہ بنا لیا گیا ہے اور اس پر عمل درآمد میاں بیمار شریف کے لندن سے روانہ ہونے کے کچھ ہی عرصے بعد کیا جائے گا۔ آپ نے دیکھا نہیں، میاں بیمار شریف نے خود بھی کہا کہ میرے خلاف لندن میں مظاہرے کرنے سے ان لڑکوں نے کیا حاصل کر دیا۔ اس کا مطلب کوئی خاص ہدایات دے دی گئی ہیں کہ میرے جانے کے بعد لڑکوں کو سبق سکھایا جائے، اور خاص طور پر شایان علی کو اور سیما وہ جو لڑکی ہے اس کو جو ہے سبق سکھایا جائے، اور جو لوگ بھی وہاں آ کر نعرے بازی کرتے ہیں ان کو سبق سکھایا جائے۔ ایک طرف تو یہ منصوبہ بنایا جا رہا ہے اور دوسری طرف الیکشن میں بھی افراتفری اور خون خرابے کا منصوبہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ پلان کیا جا رہا ہے کہ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں، جو کہ لگتا نہیں جنوری یا فروری میں جا کے کہیں ہوں گے، تو ان کا یہ پلان ہے کہ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو بائی ہوک اینڈ کروک الیکشن جیتنا ہے، اور ہر پولنگ سٹیشن پر کلاشن کوفیں لے کر ان کے نوجوان موجود ہوں گے جو لوگوں کو راستہ بھی کریں گے، غریب غربا عورتوں مردوں سے، جو ووٹ ڈالنے کے لیے ایلیجیبل تو ہوتے ہیں لیکن صحت ان کو اجازت نہیں دیتی، ووٹ کا جو پرچی ہے وہ چھیننے کی کوشش کی جائے۔ بڑا پلان ہے، بڑے بڑے پلان بنائے جا رہے ہیں، اور اسی سلسلے میں میاں بیمار شریف عرف میاں نواز شریف جو ہیں وہ پاکستان روانہ ہونے کے لیے تیار ہیں۔ بڑی دلچسپ بات تو یہ ہے کہ جس ڈاکٹر کو 4 آدمیوں میں بیٹھنے کی ممانعت تھی اور کوئی بات نہیں کرنے کی اجازت تھی، وہ اب خواتین والا ایک رومال سر پہ باندھ کے تو پاکستان چلا جائے گا، اور وہاں جا کر یہ رونا روئے گا کہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، ڈاکٹر نے غلط رپورٹ دے دی تھی۔ بھی ڈاکٹر نے تو رپورٹ ٹھیک دی تھی، ایک اور ڈاکٹر نے جو رپورٹ دی ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ بالکل غلط ہے۔ تو اس طرح رپورٹوں کے سلسلے میں تو آپ کی سیاست نہیں چمک سکتی۔ پہلے بھی ایک دفعہ آپ نے ایسا ہی کیا تھا جب آپ کی بیوی بیمار تھی، آپ اپنی بیوی کو بیمار چھوڑ کر پاکستان چلے گئے تھے۔ اور ہاں، مجھے یاد آیا ناظرین، ان کا ایک چمچہ صحافی عرفان صدیقی ہے، آج اس نے روزنامہ جنگ میں کالم لکھا ہے جس میں تعریفوں کے پل باندھ دیے میاں بیمار شریف کے، اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ میاں بیمار شریف شاید ان 70,000 فرشتوں میں سے ایک ہے جو زمین پر اتر کر انسانوں کے مسائل حل کرتے ہیں۔ امید کی کرن کا نام دے دیا ہے۔ بھائی آپ اپنے بھائی سے تو پوچھیں، وہ جو کپڑے پھاڑ کے آٹا سستا کرنا تھا وہ کپڑے کہاں گئے، وہ کس نے پھاڑے؟ اور وہ جو آصف علی زرداری کو سڑکوں پہ گھسیٹنا تھا اس کا کیا بنا؟ اور اب یہ سارا ڈرامہ کرنے کے بعد، نوسر بازیاں کرنے کے بعد، زیور کی دکان سے نوسر باز گروپوں کا ایک بھائی مال لوٹ کر دکانیں لگا کر واپس آنے کے بعد دوسرا بھائی اس واردات کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہے۔ لیکن یاد رکھیے، شایان علی کو قتل کرنے کا منصوبہ ہو یا پھر پاکستان کے برباد کرنے کا منصوبہ ہو، نتائج الٹے ہی نکلیں گے۔ قتل جو ہے وہ آپ پر ہی پڑے گا، اور پاکستان کی بربادی کی بجائے آپ خود برباد ہوں گے۔ اور اب جب آپ جا رہے ہیں تو آپ کو یاد ہے آپ کے ڈاکٹر نے کہا 2 بائی پاس ہوئے ہوئے، یہ تو 4 گھنٹے زیادہ سفر نہیں کر سکتے، اس دوران سوئٹزرلینڈ ہو کر آئے، اس دوران چائنا جا رہے ہیں، قطر جا رہے ہیں، دبئی جا رہے ہیں، اس سے پہلے بھی آپ پاکستان گئے، تو اگر مجموعی طور پر یہ آپ کی فلائنگ کا حساب لگایا جائے تو یہ فلائنگ جو ہے ہزاروں کلومیٹر کی بنتی ہے، جو کہ ایک دل کے 2 بائی پاس کرائے جانے والے مریض کے لیے سوٹ نہیں کرتی۔ میاں صاحب اگر قوم پر رحم نہیں کھا رہے تو اپنے آپ پر ہی رحم کھا لیں، اپنی جان کی ہی حفاظت کر لیں۔ لیکن آپ کی تو جان ٹھیک ٹھاک ہے، جب آپ کی بیٹی کہتی ہے آپ نے بڑی مشکلات کاٹی،
جب آپ جدہ سرور پیلس گئے تو رنگ محل کے پاس ایک علاقہ ہے نیا بازار، آپ نے نیا بازار سے باورچی خصوصی طور پر سرور پیلس جا کر 21ویں گریڈ میں اس کو آپ نے یعنی بھرتی کر دیا، اور اس کو 21ویں گریڈ کے مطابق سیلری اور ساری چیزیں ملتی رہی۔ وہی آپ کی دیگیں پکانے کا، وہی آپ کی دیگیں کھلانے کا، اور وہی لوگوں کو انٹرٹین کرنے کا ذمہ دار ٹھہرا۔ تو آپ نے کس مشکل کی زندگی گزاری ہے؟ کوٹھیوں میں رہے ہیں، ایئر کنڈیشنوں میں رہے ہیں، سردی ہے تو ہیٹر لگا دیا، ہیٹر ہے تو ایئر کنڈیشن لگا دیا، اور نیچے آپ کے گھر کے باہر جو ہے سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں، طرح طرح کی مراحت آپ کے پاس ہیں، گاڑیاں جب میں دیکھیں تو طرح طرح کے ماڈل کی گاڑیاں ہیں، اور آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے جناب جو ہے پاکستان کی محبت میں جو ہے وہ پاکستان کو چھوڑ کر یہاں آئے ہیں، اور ہم نے بڑی مشکلات کاٹی ہیں۔ یہ ہیں آپ کی مشکلات، لینڈ کروزر میں پھرنا، پریڈو میں پھرنا، یہ آپ کی مشکلات ہیں۔ ہاں میں یہ دیکھتا کہ جب آپ کا کبھی سیاسی نشان سائیکل ہوا کرتا تھا تو آپ بھی سائیکل پر پھرتے تو مجھے پتہ چلتا کہ آپ نے بڑی مشکلات کاٹی ہیں۔ ہم عمران ریاض جرنلسٹ جو ہیں ان کے لیے بھی آواز اٹھائیں، ان کی یہ بات کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ کون لوگ تھے جو ان کو اٹھا کر لے گئے، کون لوگ تھے جنہوں نے ان کو ظلم و ستم کرنے کے بعد چھوڑ دیا، ناکارہ کر کے چھوڑ دیا، اور ایک اچھے صحافی سے قوم محروم ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔